وزیر خارجہ اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے درمیان آج رابطہ ہوگا، شاہ محمود مقبوضہ وادی کی صورتحال سے آگاہ کریں گے۔ مستقل مندوب ڈاکٹر ملیحہ لودھی کہتی ہیں کشمیر میں لاوا پک رہا ہے جو کسی بھی وقت پھٹ سکتا ہے۔ مظلوم کشمیری بھارت کی ریاستی دہشت گردی کا شکار ہیں، ہندوستان میں اقلیتوں کو حقوق نہیں دیے جا رہے۔ معاون خصوصی فردوس آشق عوان کہتی ہیں حکومت کا رواں ہفتے کشمیر سے یکجہتی کا دن منانے کا اعلان، وزیراعظم عمران خان قوم سے خطاب کریں گے۔ مودی کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے، وزیر ریلوے شیخ رشید نے آزاد کشمیر میں ریلی سے خطاب میں نعرے لگوا دیے، بولے یقین ہے مودی حملہ نہیں کر سکتا اور اگر جنگ ہوئی تو ہندوستان میں گھاس نہیں اگے گی۔ چیچنیا میں یورپ کی سب سے بڑی مسجد کا افتتاح کر دیا گیا، بیک وقت 20,000 افراد نماز ادا کر سکتے ہیں۔